بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم پرابلم سالونگ کے چیپٹر میں الگورتھم پڑھیں گے. الگورتھم ہوتے کیا ہیں؟ الگورتھم کی مثال ایسی ہے کہ یہ ایک ایسے طریقہ کار ہے اگر جس کو آپ کریں تو آپ کیا کر سکتے ہیں، آپ ایک پروگرام لکھ سکتے ہیں جو ایک کام کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو آئیے اب دیکھتے ہیں الگورتھم ہوتا کیا ہے. مثال کے طور پر آپ نے اپنی امی سے کہا کہ امی مجھے چائے چاہیے، تو امی جاتی ہیں چائے بنا کے لا کے دے دیتی ہیں آپ کو. بہت آسان ہے، کوئی کام کہیں امی کر کے دے دیتی ہیں. لیکن اگر یہی کام آپ کو جو ہے یہ مسٹر ٹونی روبوٹ سے کرانا ہے، یہ آپ کا ٹونی روبوٹ ہے، اب اس ٹونی روبوٹ سے کرانا ہے تو آپ کو ایک ایک چیز بتانی پڑے گی. آپ کو اس کو کہنا پڑے گا بھائی تمہیں کیا کرنا ہے، تم کو جانا ہے کچن میں، اور کچن میں کیا رکھا ہوا ہے، یہ آپ کا یہ کچن ہے، اور یہ کچن گھر جو ہے یہ میرے گھر کا کچن ہے، ٹھیک ہے، اس کا دروازہ اس میں چلے جاؤ، ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ. اس کے بعد کیا کرنا ہے، اس کے بعد کیا کرنا ہے بھائی، جاؤ چائے کی پتی جو ہے نا جو ریک میں رکھی ہوئی ہے اس کو اٹھا کے اٹھاؤ، اور یہ میرا گھر کا ایک کبرڈ ہے اور یہاں چائے کی پتی رکھی ہوئی ہے، اس پتی کو آپ کو اٹھانا ہے. اس کے بعد پھر آپ نے روبوٹ کو بولا بھائی پھر کیا کرنا ہے، پھر چائے کی پتی کا ڈبا کھولنا ہے. تو وہ کیا کرے گا، یہ چائے کی پتی کا ڈبا ہے، چلو ایک ٹپال چائے کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو چائے کی ڈبی کا ڈبا کھول دو آپ، پھر وہ ڈبا کو کھولے گا، پھر آپ کہیں گے اس میں کیا کرنا ہے، دو چمچ نکالو چائے. او دو چمچ چائے نکالے گا، ٹھیک ہے، یہ آپ کی چائے ہوگی. اس کے بعد آپ نے اس سے کہا کہ کیا کرنا ہے، کہ بھائی اسے کیا کرو، ایک کیسلی میں پانی بھرو. تو بھائی اس سے کیا کیا، کیسلی کے اندر پانی بھرنا شروع کیا، ٹھیک ہے، اور کیتل میں پانی بھرا آپ نے. پھر آپ نے اس کو کیا بولا، آپ نے اس کو بھائی اس کو کیا کرو، اب آپ ایسا کرو کہ اس کو جو ہے چولہے پہ رکھ دو. تو وہ گیا اور اس نے جو ہے آپ کا ایک جو چولہا تھا اس کے اوپر آپ کا یہ کیتلی کو رکھ دیا اس نے. اس کے بعد کیا کرنا ہے، آپ نے کہا اس کو اس کو اس میں پانی ڈال تو ہمیں ڈالی دیا ہے، اب کیا کرو اس کو گرم کرنا شروع کرو، اور جب گرم ہو جائے تو اس میں پتی ڈال دو. اور جب اسے پتی ڈال دی اور پھر بن گئی تو آپ نے کہا یہ چائے مجھ کو دے دو. تو یہ اتنے سارے اسٹیپس ہو گئے، ٹھیک ہے، اتنے سارے، اور اگر میں اس کے تھوڑا اور ڈیٹیل میں جاؤں تو اور بہت زیادہ ہو جائیں گے. تو کہنے کا مقصد یہ، کمپیوٹر کوئی چیز اگر کام کرانی ہے آپ کو تو بھائی اسے ایک ایک بات بتانی پڑے گی، سارے اسٹیپس بتانے پڑیں گے کہ کام کیسے کرنا ہے. جیسے ہم ہمیشہ سن جائیں گے، ہمارے ٹیچر سے کہا کرتے تھے کہ بھائی جب بھی کوئی الگورتھم بنانا ہے آپ کو، آپ کا سب سے آسان طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اس کام کو کرنے کے جتنے مرحلے ہیں ان کو پیپر پہ لکھ لیں، اور اگر آپ ان کو پیپر پہ لکھ سکتے ہیں تو پھر آپ ان کو پروگرام بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم اب یہاں پہ ایک مثال لے لیتے ہیں، کیونکہ مثال سے کیا ہوتا ہے، مثال سے بات سمجھ میں آتی ہے. تو بھائی ہم مثال کیا لیں، بہت سمپل سی مثال لیتے ہیں کہ بھائی ہمیں 2 کا پہاڑا پرنٹ کرنا ہے. تو اس میں ہمیں کرنا کیا، ہمیں سب سے پہلے کام کیا کرنا ہے، ہمیں اس سے ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں یہ چیز تو ہمیں معلوم ہے کہ ہمیں 2 کا ہی پہاڑا پرنٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے. یہ بات جو ہم کو پتا چلی کہ ایک جو کام بار بار ہوتا ہے اس کو ہم کس طریقے سے کرتے ہیں، جو بھی کام بار بار کرنا ہوتا ہے اس کو کرتے ہیں ہم لوپس تھرو کرتے ہیں، ٹھیک ہے، لوپس کے تھرو کرتے ہیں جو بھی کام ہمیں بار بار کرنا ہو، جو کام بھی. اچھا، اور ہم نے ابھی تک جو ہم پڑھ چکے ہیں ابھی تک آج تک، اور ایک اور چیز کیا ہے کہ جو چیز بار بار چینج ہو رہی ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے، اس کی ویلو کہاں رکھتے ہیں، صحیح ہے، اس کو کس میں رکھتے ہیں، اس کو ہم اس ویلیو کو ویریبل میں رکھتے ہیں، اس کو ہم ویریبل میں رکھتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے جو کون سی ویلیو کو ہم ویریبل میں رکھیں گے، ہم کون سی ویلیو کو ہم ویریبل میں رکھیں گے، وہ اس ویلیو کو ہم کیا کریں گے، ہم اسے ویریبل میں رکھنا پڑے گا، کیونکہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ بار بار بدل رہی ہے، اور جو ریزلٹ ہے اس کو ہمیں پرنٹ کرنا، یہ ہمارا ریزلٹ ہے. تو اس کا مطلب ہمیں ایک بات تو سمجھ میں آ گئی کہ ہم اس میں کرنا کہ ہمیں اس میں لوپس چاہیے، کیونکہ ہمیں بار بار ایک چیز کو پرنٹ کرنا ہے. تو سب سے اگر ہم صرف اتنے حصے کو اگر ہم سالو کر لیں، اگر ہمیں پتا چل جائے کہ یہ کام کس طریقے سے ہو رہا ہے، تو اگر اسی کام کو بار بار اگر ہم کر لیں اور اس 1 کی جگہ ہم ویریبل لگ دیں جس میں ویلیو 1 سے لے کے 4 تک ہو، تو کیا ہم اس پورے پہاڑے کو پرنٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو بھائی اگر ہم مثال کے طور پر ہمیں یہ کام کرنا ہے، صرف اتنا پہلا اسٹیپ کرنا ہے، سمپلی میں کروں گا کیا، میں کروں گا لکھوں گا پرنٹ پرنٹ 2x، کیونکہ کیا ہے یہ چیز مجھے پرنٹ کرنی ہے بالکل ایسے ہی، اور پھر میرے پاس کیا ہے 1 ہے، تو میں نے کیا کیا یہاں پہ، اس سے پہلے کیا ایک ویریبل ڈیفائن کر لیتا ہوں، لیٹس سپوز n از ایکول ٹو 1 کر دیا میں نے، ٹھیک ہے.
फिर मैंने क्या किया, n को प्रिंट कर दिया। और फिर मुझे क्या प्रिंट करना है, मुझे इक्वल प्रिंट करना है, मैंने इक्वल प्रिंट कर दिया, ठीक है। और उसके बाद ये क्या होता है, ये 2 × 1 होता है, तो 2 मुझे मालूम है, ठीक है। मैंने मल्टीप्लिकेशन का साइन लगाया, मैंने n लिखा, जब मैं इतना करूंगा तो अब क्या हुआ, मेरे पास ये पूरी एक लाइन प्रिंट हो जाएगी। तो आइए अब इसको देखते हैं कि प्रोग्राम में ये कैसे करेंगे। इसका प्रोग्राम बनाते हैं, 20 जैसे हमने कहा ये प्रिंट करना है हमें। पहले की दो चीजें क्या है, वो सेम है, 2 × x, ठीक है। उसके बाद हमको क्या प्रिंट करना है, उसके बाद हमको प्रिंट करना है एक वेरिएबल n, ठीक है। और क्या हो, उससे पहले हम ये डिफाइन कर देते हैं कि वेरिएबल n जो है इसमें वैल्यू क्या पड़ी, इसमें 1 पड़ी हुई, तो हमारे पास 2 × 1 प्रिंट हो गया। उसके बाद हमने इक्वल को प्रिंट किया, और फिर हमने क्या प्रिंट किया, 2 बाय n 30, और हमने प्रोग्राम को एंड कर दिया। आइए अब प्रोग्राम को चला के देखते हैं। पहली लाइन आपके पास प्रिंट हो गई, 2 × 1 = 2, बहुत सिंपल। अब हमें पता है कि भाई लूप्स क्या होते हैं। लूप्स ये होते हैं कि जो एक ही काम को बार बार करना हो, तो हमारे पिछले उसमें क्या था कि हमने पहला काम कर लिया कि 2 × 1 प्रिंट कर लिया। तो अगर अब सिर्फ n की वैल्यू को अगर मैं चेंज कर दूं 1 से लेकर 10 तक, तो क्या हो, मेरा पूरा का पूरा पहाड़ा का प्रिंट हो जाए। तो भाई फॉर के लूप कह सकते हैं, फॉर n इज इक्वल टू 1, कितनी मरतबा करना है मुझे, 10 तक प्रिंट करना है। और फिर एंड किया मैंने, 25, नेक्स्ट, ठीक है। और क्या करता हूं मैं, और मैं ये कर देता हूं, एक नई लाइन भी प्रिंट। अब इसमें कंपाइलेशन फेल, कंपाइलेशन प्रॉब्लम क्या हो रहा है ये देखना है, 28 क्या होगा, इसको लाइन नंबर 22 कर देता हूं। सही, मैंने फाइल किया, मैंने इसको सेव भी कर लिया। अब मैं इसको रन करता हूं, जो भी हमें काम करना था हमने उसको तोड़ा, हमें जब बेस बुनियादी काम कर लिया, तो क्या फिर हमें पता था कि इसको 10 दफा करना है, 5 दफा करना है, 8 दफा करना है, तो हमने उसको 3 मरतबा इटरेट करके इस काम को खत्म कर लिया। आइए बस यहाँ पे हमने लेक्चर खत्म करते हैं, इंशाल्लाह और अगले लेक्चर में मुलाकात।